اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی علا فی توحدہ ودنا فی تفردہ وجل فی سلطانہ وعظم فی ارکانہ الصلاة والسلام والتحیۃ والاکرام علی السید النبی الأمی العربی الہاشمی القرشی المکی المدنی الابتہی والتہامی السید البہی والسراج المضیء الکوکب الدری صاحب الوقار والسکینہ المدفون بأرض المدینہ العبد المعید ورسول المسدد المصطفى الامجد والمحمود الاحمد حبیب الہ العالمین وخاتم النبیین وشفیع المذنبین ورحمت للعالمین بالقاسم محمد اللہم صلی علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین المنتخبین الصابرین الشاکرین واللعنۃ الدائمۃ علی اعدائہم وغاصب حقوقہم ومنکر فضائلہم ومناقبہم ومصائبہم وعظمتہم وولایتہم اجمعین اما بعد فقد قال اللہ تعالی وتبارک فی کتابہ الکریم وهو اصدق القائلین قولہ الحق بسم اللہ الرحمن الرحیم قل عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انہو هو الغفور الرحیم اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. حضرات گرامی قدر، آج ہماری گفتگو اعلان شدہ عنوان کے تحت چوتھے مرحلے میں داخل ہو چکی ہے. خالق کائنات اپنی کتاب قرآن حکیم فرقان مجید میں یہ اعلان کر رہا ہے، اے رسول کہہ دیجئے عباد الذین اسرفوا علی انفسہم، اے رسول میرے ان بندوں سے آپ کہہ دیجئے جنہوں نے اپنے نفوس پر اسراف کیا، ظلم کیا. پیغام یہ ہے، الہی پیغام، لا تقنطوا من رحمت اللہ. ایسے بندے اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہوں، اس لیے کہ اللہ تمام گناہوں کو بخشنے والا ہے. انہو هو الغفور الرحیم، یقیناً وہ بخشندہ و مہربان ہے. سلسلہ گفتگو یہاں تک پہنچی تھی کہ ضرور وہ غفار ہے، وہ بخشنے والا ہے، لہذا کسی بھی گنہگار کو گناہ کرنے کے بعد نا امید ہونے کی ضرورت نہیں ہے. نہیں کرنا چاہیے تھا مگر گناہ سرزد ہو گیا، اب کیا کیا جائے؟ چاہے عمر کی کس پڑاؤ میں بھی ہو، یہ اسلام کی خصوصیت ہے، یہ ترہ امتیاز ہے کہ اللہ نے بندے کے لیے توبہ کے دروازوں کو کھلا رکھا ہے. اسی لیے امام سجاد علیہ السلام مناجات التائبین میں اللہ سے خطاب کرتے ہوئے ارشاد فرما رہے ہیں، الہی انت الذی فتحت لعبادک بابا الی عفوک. الہی میرے پروردگار تو ہی ہے جس نے اپنے بندوں کے لیے مغفرت اور معافی کا دروازہ کھلا رکھا. وسمیت التوبہ، اور اس
उस दरवाजे का नाम तूने तौबा रखा। फकुल ततूबू इल्लाह, और तूने ही यही कहा, तू ही था जिसने ये कहा तौबा करो अल्लाह की जानिब, लौट आओ अल्लाह की बारगाह में। तो परवरदिगार आलम किसी भी गुनहगार को, चाहे वो किसी भी मंजिल में हो, अगर वो अपनी गुनाहों पर नादिम हो गया और दोबारा उन गुनाहों को न करने का अज़्म मुसम्मम कर लिया, तो उसके लिए तौबा के दरवाजे खुले हैं। किसी भी बंदे को नाउमीद होने की जरूरत नहीं है। नाउमीदी कुफ्र है। अगर कोई इंसान, अगर कोई मोमिन अपने गुनाहों की बुनियाद पर रहमत इलाही से नाउमीद होकर उसी तरह मुलव्विस गुनाह रहता है, पूरी जिंदगी मेरी गुनाहों में गुजरी है, अब आखिरी वक्त में अब 2-4 जो साल बचे हैं जिंदगी में, अब इससे क्या होगा, नहीं, ये नाउमीदी है, ये कुफ्र है। इसलिए कि गोया आप गुनाह को खुदा से बड़ा समझ रहे हो, या ये समझ रहे हो कि गुनाह इस कदर ज्यादा है कि परवरदिगार आलम में ताकत और माज़ल्ला नऊज़ुबिल्लाह ये तवान नहीं है, ये कुदरत नहीं है कि वो माफ नहीं कर सकता। अगर ऐसा समझे तो वो कादिर कहां हुआ, वो तो मोहताज हो गया। परवरदिगार आलम गफ्फार है, उसने शरायत भी बयान की, मैं गफ्फार हूं उनके लिए जो तौबा करे, जो ईमान लाए, आमाल सालिहा अंजाम दे। तो अजीजान मोहतरम, इसीलिए परवरदिगार आलम सूरह हूद आयत नंबर 90 में भी ऐलान करे, वस्तगफिरु रब्बकुम सुम्मा तूबू इलल्लाह, इस्तिगफार करो तुम सब और उसके बाद लौट आओ अल्लाह की तरफ। इस्तिगफार अलग चीज है, तौबा अलग चीज है, ये दोनों अलग अलग है। बस औकात दोनों एक दूसरे के लिए इस्तेमाल होते हैं ये दोनों अल्फाज, वरना हकीकत में मफाहिम के लिहाज से ये दोनों अलग है। इस्तिगफार तलब मगफिरत, यानी बख्शिश चाहना, रहमत इलाही से बख्शिश मांगना अपने गुनाहों के लिए। तौबा लौट कर उसकी बारगाह में जाना। इंसान जब गुनाह करता है तो अल्लाह से दूर हो जाता है, जब नेकी करता है खुलूस नियत से तो उससे करीब हो जाता है। हम सब जितने आमाल सालिहा अंजाम देते हैं, नियत क्या होती है? नमाज पढ़ता हूं मैं कुर्बतन इल्लाह, रोजा रखता हूं मैं कुर्बतन इल्लाह, हज करता हूं मैं कुर्बतन इल्लाह। ये तमाम आमाल किस लिए? कुर्बतन इल्लाह, अल्लाह से करीब होने के लिए। अलबत्ता ये कहने की जरूरत नहीं, आप जानते हैं, जसारत है आपके सामने ये कहना कि कुर्बत से मुराद यहां कुर्बत मकानी नहीं है, खुदा किसी खास जगह पर नहीं है। जो हम लोग कहते हैं ना ऊपर वाला देख रहा है, तो इसका मतलब हरगिज ये नहीं है कि खुदा वहां है यहां नहीं है। फिर क्यों कहते हैं ऊपर वाला देख रहा है? हाथ ऊपर की तरफ क्यों बुलंद होते हैं? हम क्यों समझते हैं खुदा ऊपर है? वो बुलंद और बरतर है, इस लिहाज से कहा जाता है, वरना वो किसी जगह पर नहीं है, वो हर जगह है। इसलिए कि वो पहले था, उसके बाद उसने जमानो मकान बनाया, तो जमानो मकान हादिस है, वो कदीम है। तो जो जमानो मकान से पहले था, वो जमानो मकान में कैसे असीर हो सकता है, कैद हो सकता है? लिहाजा यहां कुर्बत से मुराद न कुर्बत जमानी है न कुर्बत मकानी है, यहां कुर्बत से मुराद कुर्बत मानवी। हम आमाल सालिहा अंजाम देते हैं ईमान के साथ अल्लाह से करीब होने के लिए। जब बंदे मोमिन कोई अमल सालेह सिर्फ खुदा के लिए अंजाम दे, खुलूस इसी के कहते हैं, अमल का अल्लाह के लिए अंजाम देना। खुलूस का मानी यही है, खालिस खुदा के लिए अमल का अंजाम देना, किसी को दिखाने के लिए नहीं, किसी की तारीफ बटोरने के लिए नहीं।
صرف خدا کے لیے. اگر کوئی عمل صالح خدا کے لیے کرے گا تو بندہ خدا سے قریب ہوگا, خدا اس کو قریب کر لے گا. اور جب قریب ہوتا ہے, اگر وہی بندہ گناہ کرتا ہے تو خدا سے دور ہو جاتا ہے. اب جب دور ہوتا ہے تو ضرورت ہے استغفار کرو, پھر لوٹ کر آ جاؤ. تو عزیزان محترم, استغفار کسے کہتے ہیں؟ آج میں چاہتا ہوں کہ مولا کائنات کے کلام سے استغفار کی شرح بیان کروں. عزیزان محترم, پھر عرض کر رہا ہوں, آپ عمر کی کسی بھی پڑاؤ میں ہوں, مگر استغفار سے گھبرائیے مت. دوبارہ خدا کی بارگاہ میں آنے سے گھبرائیے مت. یہ نہ سوچئے زندگی میں نے بہت کچھ کیا, بڑی بڑی گناہیں کی ہے, بخشا نہیں جاؤں گا, ایسا نہیں ہے. یہ مومن کا جو شعر ہے نا, یہ اسلامی نظریے کے تحت نہیں ہے. عشق عمر تو ساری کٹی عشق بتا میں مومن, آخری وقت میں کیا خاک مسلمان ہوں گے, ایسا نہیں ہے. یہ شعر غلط ہے عقیدے کے اعتبار سے. آخری وقت میں کیا خاک مسلمان ہوں گے, حر نے تو آخری وقت ہی میں جنتی ہو کر بتایا کہ آخری وقت میں مسلمان ہو سکتے ہیں, اور مسلمان کافر بھی ہو سکتا ہے. تاریخ کے دامن میں دونوں مثالیں ہیں. زبیر کی بھی مثال ہے, حر کی بھی مثال ہے. ایک وہ تھا جو ادھر تھا, آخری وقت میں ادھر ہو گیا. ایک وہ تھا جو ادھر تھا, آخری وقت میں ادھر آ گیا. جو ادھر سے ادھر گیا اسے زبیر کہتے ہیں, جو ادھر سے ادھر آیا اسے حر کہتے ہیں. تو عزیزان محترم, نہ گھبرائیے, کیا ہوگا استغفار. میں آج نہج البلاغہ سے آپ کی خدمت میں استغفار کے معنی بیان کرنا چاہتا ہوں. استغفار کسے کہتے ہیں, بس اسی پر آج کی مجلس ہوگی انشاءاللہ. کلام مولا ہے, نہج البلاغہ ہے, اور نہج البلاغہ میں حکمت نمبر 417, یعنی نہج البلاغہ 3 حصوں میں منقسم ہے. ایک مرتبہ مختصر تعارف جوانوں کے لیے نہج البلاغہ کا تعارف کروا دوں. نہج البلاغہ جناب سید رضی رحمت اللہ علیہ, جن کی قبر کاظمیہ میں موجود ہے, جسے ہم کاظمین کہتے ہیں. شہر کاظمین میں امام کاظم, امام محمد تقی علیہ السلام کے روضے کے باہر دونوں بھائیوں کی قبریں ہیں. ایک طرف سید رضی کی قبر ہے اور دوسری طرف سید مرتضی کی قبر ہے. سید رضی بڑے جلیل القدر عالم تھے, ادیب تھے. انہوں نے مولا کے خطبات کو جمع کیا, خصوصاً خطبات میں ان حصوں کو جمع کیا جو شاہکار ادب عربی تھے. یوں تو مولا کا مکمل کلام شاہکار ہے ہر اعتبار سے. کلام امام امام کلام ہے, امام کا کلام کلاموں کا امام ہے. تو نہج البلاغہ نے سید رضی رحمت اللہ علیہ نے مولا کے خطبات کو جمع کیا 3 حصوں پر. پہلا حصہ خطبات, دوسرا حصہ مکتوبات یعنی لیٹرز, جو مولا کائنات نے جو اپنے دشمنوں کے نام, اپنے دوستوں کے نام, اپنے ان گورنروں کے نام جو خطوط لکھے تھے, ان خطوں کو جمع کیا. اور آخری حصہ کلمات قصار. کلمات قصار, کلمات کلمے کی جمع, قصار قصیرہ کی جمع, یعنی چھوٹے چھوٹے کلمات, یعنی چھوٹے چھوٹے سینٹنس جس میں حکمت کی باتیں ہیں. یعنی ایک جملے میں مولا نے مکمل کلام کہہ دیا. ان کو جمع کیا ہے 3 حصوں میں. انشاءاللہ اٹھا کر پڑھیے, اس لیے کہ ضرورت ہے. صرف زبانی مولائی مت بنیے. ہم مولا کے چاہنے والے ہیں, مولا کے چاہنے والے ہیں. نہج البلاغہ اٹھا کر پڑھا نہیں, کم سے کم ان وصیت ناموں کو تو ہمیں پڑھنا چاہیے جو ہم سے مربوط ہے. امام نے وصیت کی ہے ہمارے لیے, ان کو تو اٹھا کر پڑھتے. خیر بات آ گئی تو میں عرض کر دیا. نہج البلاغہ حکمت نمبر 417, لقال قال بحضرته
استغفر اللہ. مولا کی خدمت میں، مولا کے حضور میں، مولا کے سامنے ایک شخص بڑی بے روی سے، بے دلی سے کہتا ہے استغفر اللہ. یعنی استغفار کرنے کا اس کا ارادہ نہیں تھا، صرف یوں ہی عادت سی پڑ جاتی ہے. بہت سے لوگوں کو اللہ اکبر کہتے ہیں، غور نہیں کرتے ہیں اللہ اکبر اس کے معنی و مفہوم کیا ہے. اسی طرح بہت سے لوگوں کو عادت سی پڑ جاتی ہے استغفر اللہ. عزیزان محترم، دل و جان سے استغفر اللہ کہیے، یوں ہی استغفر اللہ نہ کہیں. اس لیے کہ یہاں تک امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں المقیم علی الذنب وهو مستغفر منه مستحزی. اگر کوئی انسان مسلسل گناہ کر رہا ہے اور اس کے بعد ہر گناہ کے بعد استغفر اللہ کہہ رہا ہے تو گویا وہ استہزاء کر رہا ہے، خدا کا مذاق اڑا رہا ہے. یہ استغفار کرنا ثواب نہیں ہے بلکہ گناہ ہے. اس لیے کہ استغفار کا مطلب پروردگار بخش دے مجھے، میں دوبارہ یہ گناہ نہیں کروں گا. نہ چھوڑنے کا ارادہ ہے، نہ چھوڑنا چاہتا ہے، صرف جملہ ادا کر دیا لقلقہ زبانی استغفر اللہ. ایسا نہیں، استغفر اللہ بہت سوچ سمجھ کر کہنا ہے. اسی طرح لبیک یا حسین کا جملہ جو ہم لوگ ہر مجلس پہ لگاتے ہیں، لبیک کا مطلب مولا ہم حاضر ہیں. کس چیز کے لیے حاضر ہے؟ آپ کی نصرت کے لیے حاضر ہے. آج حسین بظاہر ہمارے درمیان میں نہیں ہے تو ہماری نصرت سے مراد یعنی حسینیت کی نصرت، مقصد حسین کی نصرت. اگر تم نصرت مقصد حسین نہیں کر رہے ہو اور بار بار صرف مجلسوں میں نعرہ لگا رہے ہو لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، تو استہزاء کر رہے ہو امام کی. پہلے اپنے آپ کو نصرت کے قابل بناؤ، پھر یہ طے کر لو کہ میں حق کا ساتھ دوں گا، باطل کے خلاف کھڑے ہو جاؤں گا. اگر ایسی جرأت اور ہمت تم میں نہیں ہے تو کبھی لبیک یا حسین نہ کہنا. لبیک یا حسین یعنی حسین آپ کی نصرت کے لیے میں آمادہ ہوں. اسی طرح استغفر اللہ، استغفر اللہ کے معنی کیا ہے؟ پروردگار اے خدا میں تجھ سے طلب مغفرت کرتا ہوں. کسی نے مولا کے سامنے یوں ہی بڑی بے دلی سے استغفر اللہ کہا تو مولا نے کیا کہا اس کو؟ سکلت کا کا اتدری مل استغفار، تیری ماں تیرے ماتم میں بیٹھے، کیا جانتا ہے اس کے معنی کیا ہے استغفار کے؟ اللہ اکبر، کہ جانتا ہے؟ سکلت کا کا یعنی یہ محاورہ ہے، یہ تیری ماں تیرے غم میں بیٹھے. یعنی جب انتہائی نفرین کرنا ہوتا ہے تو عربی میں یہ جملہ استعمال ہوتا ہے، سکلت کا کا. امام حسین نے بھی جب حر نے لجام فرض پر ہاتھ رکھا تو امام حسین نے بھی حر سے یہی کہا تھا، تیری ماں تیرے ماتم میں بیٹھے. حر نے کہا تھا کہ دنیا کا کوئی بھی بادشاہ اگر مجھے کہتا تو میں بھی اس کا نام لیتا، مگر آپ کی ماں خاتون جنت ہے، میں کیسے ان کا نام لوں؟ یہ محاورہ ہے عربی میں. اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ تو مر جا، بلکہ ایک نفرین، انتہائی نفرین کا یہ اظہار کے لیے عربی میں کہا جاتا تیری ماں تیرے ماتم میں بیٹھے. یہ کہہ کر امام فرماتے ہیں الاستغفار درجۃ العلیین، بلند لوگوں کا مقام ہے استغفار، بلند لوگوں کا مقام ہے. ہر کس و ناز کس استغفار حقیقت نہیں کر سکتا. صرف تسبیح لے کر شب قدر میں 70 مرتبہ یا 100 مرتبہ استغفر اللہ ربی واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی واتوب الیہ گن لینے سے کام نہیں چلتا. دل کی گہرائیوں سے دعائیں پڑھو تو دل کی گہرائی ہوتی ہے. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ جو لوگ دعائیں پڑھتے ہیں نا شب و روز، ایک مرتبہ دعاؤں کے ترجمہ بھی دیکھیں. ان دعاؤں میں مفہوم کیا ہے؟ جب آپ کو ان دعاؤں کا مفہوم معلوم ہوگا تو پھر دعا کرتے ہوئے ساتھ میں اس مفہوم کو اپنے سامنے مجسد اور مجسم کریں گے تو پھر لطف بندگی کچھ اور ہے. لہذا مفاہیم کو سمجھیے، صرف الفاظ کو ادا کرنے کا نام اسلام نہیں ہے.
लकलक़े ज़बानी का नाम इस्लाम नहीं है। इमाम हुसैन ने फरमाया अद्दीन अला अलसतलतिहिम लाइकुन, इन लोगों की जबानों की एक चाशनी है दीन, लकलक़े ज़बानी है। हकीकत में दीन लकलक़े ज़बानी नहीं है, सिर्फ जबान की चाशनी नहीं है। अगर आप ये कह रहे हैं, आपको हुक्म है जब अंसार हुसैन इब्न अली का नाम लो तो ये कहो या लैतना कुन्ना माकुम, काश के हम भी आपके साथ होते। तो इसका मतलब सिर्फ ये नहीं है कि सिर्फ लफ्जों को अदा कर देना है, बल्कि हकीकत में इरादा करो। आज मकसद हुसैन इब्न अली के साथ चलो, नासिर हुसैन इब्न अली में तुम्हारा नाम लिखा जाएगा। तो उसी तरह इस्तिग़फ़ार के हकीकी माना को समझो। आज इसी पर गुफ्तगू होगी। इस्तिग़फ़ार किसे कहते हैं? मौला फरमाते हैं इस्तिग़फ़ार के 6 मानी हैं। इस्तिग़फ़ार, अल इस्तिग़फ़ार दरजतुल इलीन, ये बुलंद लोगों का मकाम है। वह हुआ इस्मुन वाक़िउन अला सित्तते मानिन, ये 6 मानी पर मुश्तमिल एक इस्म है। यानी इस्तिग़फ़ार वहां है जहां पर 6 चीजें पाई जाती हो। मौला ने एक एक चीज को यहां पर गिनाया है। सबसे पहले मौला फरमाते हैं पहली चीज अव्वलुहा अन्नदमु अला मा मज़ा, यानी उन मानी में से सबसे पहला मानी, पहला मफहूम अन्नदमु अला मा मज़ा, यानी जो कुछ तुमने गुनाह किया है उस पर शर्मिंदगी का इजहार करो, खुदा की बारगाह में नादिम होकर आओ, शर्मिंदा हो। बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं, गुनाह तो छोड़ देते हैं, लेकिन बसा औकात उन गुनाहों को मकाम इफ्तिखारात में गिनवाते हैं बाकायदा। अरे एक जमाना था हमने ये किया, यूं किया, ऐसे किया। नहीं, जब भी गुनाह याद आए बल्कि याद करो, पशेमान हो। यानी इस्तिग़फ़ार की पहली शर्त है पशेमानी, निदामत। शर्मिंदे हो, शर्मिंदा बनो, पहली शर्त है शर्मिंदगी। और उसके बाद दूसरी शर्त असानी अल अज़्मु अला तर्किल औद इलैहि अबदा, दूसरी अहम शर्त अज़्म मुसम्मम, मुहकम इरादा। किस बात पर? कि मैं लौट कर दोबारा कभी भी अबदा कभी भी उस गुनाह की तरफ नहीं जाऊंगा। पहले शर्मिंदगी, मौला फरमाते हैं कलाम इमाम, इमाम कलाम, जो लोग गुनाहों को छोड़कर इस्तिग़फ़ार करके रुजू करना चाहते हैं, दोबारा अल्लाह की बारगाह में आना चाहते हैं, उनके तमाम गुनाह माफ हो जाएंगे। रहमतुल्लाह वासिया, अल्लाह की रहमत वसी है। मगर शरायत तौबा और इस्तिग़फ़ार ये है कि पहले उन जो मामज़ा, जो कुछ किया है तुमने, उस पर पशेमानी का इजहार करो। फिर दूसरी शर्त है लौट कर उधर ना जाना, इसका अज़्म मुसम्मम हो, इसका अज़्म मुसम्मम हो, लौट कर कभी भी उधर ना आना। इमाम मोहम्मद काज़िम अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक गली से गुजर रहे थे। क्या देखा? एक महलनुमा आलीशान मकान है, रक्सो सुरूद की महफिल सजी है, आवाजें बाहर तक आ रही है। इमाम थोड़ी देर के लिए वहां उस आलीशान मकान को देख रहे हैं। इसी असना में एक कनीज बाहर आती है, उसकी नजर इमाम के नूरानी चेहरे पर पड़ती है। क्या देखा उस कनीज ने? इमाम अलैहिस्सलाम घर को देख रहे हैं। एक मर्तबा जैसे ही इमाम ने उस कनीज को देखा तो सवाल किया, ऐ कनीज खुदा बता, इस घर का मालिक जो है वो बंदा है या आजाद है? यानी गुलाम है या आजाद है? कनीज ने कहा ये तो आजाद है। तो इमाम ने एक जुमला कहा, तवज्जो चाहता हूं मेरे अजीजों, इमाम के एक जुमले से किस तरह से हिदायत होती है। शर्त यह है कि हिदायत पाने वाले में वो ज़र्फियत मौजूद हो। एक जुमला इमाम का, इमाम काज़िम ने उस कनीज से खिताब करके कहा, यकीनन अगर बंदा होता तो अपने आका का मुतियो फरमा बरदार होता,
कौन आका? अल्लाह। तूने सही कहा, आजाद है। अगर वो बंदा समझता अपने आप को, वो बंदा होता, तो अपने आका का मुती और फर्मा बरदार होता। ये कहकर इमाम गुजर गए। कनीज घर में जाती है, मालिक ने पूछा किससे बात कर रही थी बाहर, देर क्यों लगा दी? उसने कहा एक नूरानी शख्सियत के मालिक खड़े हुए थे, उन्होंने सवाल ये किया इस घर का मालिक आजाद है या बंदा है? तो मैंने कहा आजाद है। तो उन्होंने जुमला कहा, ठीक कहा, अगर अब्द होता, बंदा होता, तो अपने खुदा का, अपने मालिक का, अपने आका का मुती व फर्मा बरदार जरूर होता। अल्लाह अकबर। ये जुमला उस शख्स पर जिसका नाम बशर है, बशर पर यह जुमला इस कदर असरअंदाज हुआ, वो फौरन घर से भागा, जूते भी नहीं पहने, नंगे कदम भागा, गली में दौड़ता गया। किधर है वो? देखा इमाम गली से गुजर रहे हैं, दौड़ता हुआ इमाम की खिदमत पे गया, कहा आका मुझे एहसास हो गया, मैं तौबा करना चाहता हूं, क्या मेरी तौबा कबूल हो सकती है? इमाम ने कहा छोड़ दे, नादिम हो जा, तेरी तौबा कबूल हो सकती है। उसके बाद से उसी तरह महल को छोड़ देता है और इसी तरह नंगे पैर तौबा करता है और जिंदगी भर मकान को छोड़कर एक दुनिया से जुदा तौबा करते हुए मर जाता है। जब वो मर जाता है तो तबीबों ने उसके नफस को, उसके नब्जों को देखा तो ये कहा खौफ खुदा से इसका दिल पिघल चुका है, ये तायब मरा है। चूंकि तौबा नंगे पैर किया है और अरबी में हाफी कहते हैं जो नंगे पैर होता है, इसका नाम ही पड़ गया बशर हाफी। तो ये बशर हाफी है। अजीजान मोहतरम, नफ्स को कबूल करने की सलाहियत का होना जरूरी, वरना कलामे इमाम हर एक को मुतासिर करते हैं। कुरान परवरदिगार आलम का कलाम हर किसी के दिल पर असरअंदाज नहीं होता। जिनके दिलों में कबूलियत की सलाहियत होती है, बहुत सी मिसालें हैं। अल्लाह अकबर। वरना इमाम रोज़े आशूर खुतबा देते हैं, ये ऐलान कर रहे हैं अना इब्न रसूलिल्लाह, मैं रसूल का बेटा हूं, मैं अली का बेटा हूं, मैं फातिमा का बेटा हूं। अगर तुम मेरे कत्ल से बाज आ जाओगे, तौबा करोगे, मैं तुम्हारी शफाअत करूंगा। मगर कोई सुनने के लिए तैयार नहीं। इमाम ने क्या फरमाया? क्या कलाम इमाम का असर क्यों नहीं हो रहा है? ज़र्फों में सलाहियत नहीं है, हुब्बे दुनिया की वजह से। हुब्बे दुनिया हकायक कबूल करने से रोक देती है। अल्लाह अकबर। बहुत से लोग गलत को सही करने के लिए अलग अलग आलिम के पास जाते हैं, कहीं से तो हमारा मसला हल हो जाए, कोई ना कोई आलिम हमारे हक में फतवा दे दे, बयान दे दे। इस्लाम को अपने सांचे में ढालने की कोशिश ना करो, बल्कि खुद को इस्लाम के सांचे में ढालो। कोई दुनियादार आलिम होता है तो कहता ठीक है, कर सकते हैं, चल जाएगा, बस उसको अपना आलिम मानने लगता है, यह बेहतरीन है, इसने हमारा रास्ता साफ कर दिया, क्लियर कर दिया। अब वो आलिम भी खुश है कि एक बड़ा आदमी, पैसे वाला, मेरा मुती हो गया, फरमाबरदार हो गया। अब तोहफे तहाइफ मिल रहे हैं, घर की शादियां और निकाह पढ़ने के वादे तमाम उसी तक पहुंच रहे हैं, पैसा खूब मिल रहा है। अजीजान मतलब ऐसे लोग बलआम बाउरा की तरह है, जो बनी इसराइल का आलिम तो था, मगर अल्लाह अकबर, आलिम होते हुए भी अपने इल्म पर अमल नहीं किया, तो उसकी मिसाल बलआम बाउरा की है। खुदा ऐसे पर लानत करता है। तो याद रखो अजीजों, इस्लाम को अपनी तबीयतों के सांचों में ढालने की कोशिश ना करो, बल्कि अपने आप को इस्लाम के सांचे में डालो। यही तो हुआ। बात कहीं से कहीं ना निकल जाए। फिर मैं अपने बयान की तरफ लौट कर आ रहा हूं कि वो तायब हो गया, मर गया। तो ये दूसरी मिसाल है। मौला फरमाते हैं अव्वलुहा अन्नदबु अलामा मज़ा, पहली शर्त इस्तिग़फ़ार ये है कि जो कुछ किया
اس پر شرمندگی کا اظہار کرو. اور دوسری چیز ہے العزم علی ترک العود الیہ ابدا، یہ عزم مصمم کرو، لوٹ کر پھر دوبارہ ادھر جانا نہیں ہے. اور تیسری شرط مولا فرماتے ہیں ان تودی الی المخلوقین حقوقہم حتی تلق اللہ املسا لیس علیک تابعہ. مولا فرماتے ہیں یہ تیسری اہم شرط ہے کہ دیکھو ان تودی الی المخلوقین حقوقہم، جن کے حقوق کو مخلوقین میں سے تم نے غصب کیا ہے پہلے اس کو ادا کرو، واپس لوٹاؤ. حقوق دو طرح کے ہیں، ایک حقوق اللہ کے حقوق، جیسے وہ تمام فرائض حقوق اللہ ہے، نماز کا پڑھنا، روزے کا رکھنا، حج کا کرنا. حج واجب ہے، حج نہیں کیا، توبہ کر رہا ہوں، پروردگار بخش دے میں حج نہیں کر سکا. نہیں کیا تو کرو، پھر توبہ کرو. نہیں اب سکت نہیں ہے، طاقت نہیں ہے، اچھا اگر نہیں ہے تو اس کے لیے بھی اسلام نے کہا کہ کسی کو نائب بنا کر بھیج دو. اگر آپ کے پاس ہے پیسہ نائب بنا کر بھیج دو، نہیں ہے تو پھر بہت زیادہ استغفار کرو. توجہ چاہتا ہوں میرے عزیزوں، اسلام نے کوئی ایسی چیز، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے اسلام کے پاس جس کا حل موجود نہ ہو. اسی لیے مہد سے لے کر لحد تک کا علم ہے اسلام میں. تبھی تو رسول نے کہا اطلب العلم من المہد الى اللحد، مہد سے لے کر لحد تک کا علم حاصل کرو. جب ہے تبھی تو کہا. مولا فرماتے ہیں استغفار کی تیسری شرط ہے کہ مخلوقین کے حقوق کو ادا کرو. ایک حقوق اللہ ہے، تمام فرائض حقوق اللہ، اور حقوق مخلوقین یعنی حقوق الناس. حقوق الناس کیا ہے؟ یہ بھی دو طرح کے. حقوق الناس ایک مالی ہے، ایک معنوی ہے. مالی کیا ہے؟ میں نے گھر بناتے ہوئے میرے پڑوس والے کی زمین کا اتنا حصہ لے لیا، اس پر دیواریں کھڑی کر دی، دیواریں کھڑی کر دی، اور اس کے بعد آخری وقت میں مجھے اپنی غلطی کا احساس ہوا، میں شرمندہ ہوا کہ میں نے غلطی کی، پہلی شرمندگی. اور اس کے بعد دوسری شرط پہ بھی عمل کر لیا، اب آئندہ کسی کے زمین کو ہڑپ نہیں کروں گا اس طرح سے. دوسری بھی شرط پوری ہو گئی. کیا توبہ ختم؟ بات ختم؟ یعنی شرمندہ بھی ہوں، یہ بھی قسم کھا لیا، اس میں مصمم کر لیا اب دوبارہ کسی کی زمین کو اس طرح سے غصب نہیں کروں گا. نہیں، تیسری شرط یہ کہ پہلے لوٹاؤ کہ بلڈنگ میں اب کئی منزلہ تعمیر بنا چکا ہوں، خرید لو، صلح کر لو، کوئی نہ کوئی راہ تو نکالو کہ وہ راضی ہو جائے کہ بھائی یہ غصبی زمین ہے، تمہاری زمین تھی، میں نے لے لی، اس زمین کا کتنا ہوگا اس کے پیسے لے لو. اگر وہ کہے گا کہ نہیں یہ زمین ہی چاہیے تو پھر آپ کو پورے بلڈنگ کو گرانا پڑے گا. مولا یہی تو فرماتے حقوق الناس کو ادا کرو. جن لوگوں کے حقوق کو غصب کیا ان کو پہلے لوٹاؤ، اس طرح لوٹاؤ کہ تمہارے اوپر کوئی مواخذہ باقی نہ رہے. تابعہ کہتے ہیں مواخذہ کسی قسم کے بھی تمہارے اوپر اصولی باقی نہ رہے، اس طرح سے لوٹا دو. پھر اس کے بعد بہت سے لوگ وقف کی زمینیں کھا کر آخری وقت میں توبہ کرتے ہیں، کہتے اللہ معاف کر دے. نہیں، تیسری شرط اہم ہے، پہلے لوٹاؤ. کل میں نے واقعہ بیان کیا ہے نا علی ابن حمزہ کا، اور اصول کافی میں یہی واقعہ تقریباً ابو بصیر کے نام سے بھی مرقوم ہے. جناب ابو بصیر آتے ہیں فرزند رسول امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں، کہتے ہیں آقا میرا دوست ہے کوفے میں، وہ کاتب بنی امیہ کا کاتب تھا. کل میں نے بیان کیا، دوبارہ دہراؤں گا نہیں، سب بات سے مربوط ہے اس لیے متصل کر رہا ہوں کہ بنی امیہ کے دور میں 30 سال تک اس نے کتابت کی، بیت المال میں خوب پیسہ جمع کیا حرام علی حلال کا. آج وہ تائب ہونا چاہتا ہے، کوئی راستہ ہے؟ کہاں ہے؟ کون سا راستہ ہے؟ کہو. جو کچھ لیا ہے دوسروں سے
اگر ان کے مالکوں کو جانتا ہے تو واپس لوٹا دے, نہیں جانتا ہے تو ان کی جانب سے صدقہ کر دے. اللہ اکبر, اس نے تن کا پیراہن بھی اتار کر صدقہ کر دیا. کروڑ پتی تھا آج کے لحاظ سے, سب کچھ دے دیا. مولا نے کہا اگر ایسا کرے گا تو قیامت کے دن میں اس کا ضامن رہوں گا. جب آخری وقت ابو بصیر یا علی ابن حمزہ اس کی عیادت کے لیے پہنچتے ہیں تو کیا دیکھا, سانسیں اکھڑ رہی. اس نے کہا کہ مولا سے کہنا میں نے اپنا وعدہ پورا کر لیا. جب کوفے سے ابو بصیر حج کر کے مدینہ پہنچ کر مولا سے ملاقات کرتے ہیں تو امام نے بھی ابو بصیر نے کہا میں نے بھی اس کا وعدہ پورا کر دیا, میں ضامن ہوں. تو کافی نہیں ہے صرف ندامت, صرف شرمندہ ہو گئے اور یہ قسم کھا لیا کہ آئندہ نہیں کروں گا. نہیں, حق لیا ہے تو حق واپس کرو. یہ حق مالی کی بات ہے. دوسرا حق ہے حق معنوی. حق معنوی کسے کہتے ہیں؟ حق معنوی, یہ تو حق مالی, حق معنوی. میں نے غیبت کی کسی مومن کی کہ پروردگار معاف کر دے, دوبارہ کسی کی نہیں کروں گا. کا زندہ ہے تو جا کر معافی مانگ لو, کہنے کی ضرورت نہیں کہ میں نے یہ غیبت کی, فساد ہونے کا امکان ہے. لہذا کہہ دیجئے بھائی میں معافی چاہتا ہوں, کسی زمانے میں کبھی آپ کی غیبت کی تھی, آپ مجھے معاف کر دیجئے. بندہ مومن ہے, کشادہ دل ہوتا ہے, آپ کو معاف کر دے گا. پہلے معافی مانگ لیجئے. اگر مر گیا ہے تو اب تو آپ مجبور ہے, اب خدا سے معافی مانگیے اور استغفار پڑھیے اس کے لیے بھی جس کی آپ نے غیبت کی ہے. جانتے ہیں نا غیبت کی سزا کیا ہے؟ سورہ حجرات میں کیا کہا, کیا تم پسند کرتے ہو اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھانا؟ یہ غیبت ہے. ہم عبادتوں کے بعد غیبتیں کرتے ہیں, مسجد سے باہر آتے ہیں, صحن مسجد میں کھڑے ہو کر غیبت کرتے ہیں, مجلس پڑھتے ہیں, مجلس میں آتے ہیں, مجلس سے باہر آنے کے بعد غیبتیں کرتے ہیں. عزیزان محترم, یہ مجلس میں آنے کا فائدہ کیا ہے جب باہر کھڑے ہو کر مومنین کی آپس میں غیبت کرنا ہے؟ عزیزان محترم, ہم گھر سے مجلس تک آتے ہیں لیکن ہمارا معاشرہ اس دن حسینی معاشرہ بنے گا جب ہم گھروں کو مجلس لے جائیں. ہم گھروں سے مجلسوں تک آتے ہیں لیکن مجلسوں کی تاثیر کو گھروں تک نہیں لے جاتے ہیں. جس دن ہم مجلسوں کی تاثیر کو گھروں تک لے جائیں تو ہمارے گھر حسینی گھر بن جائیں گے, ہمارا معاشرہ حسینی معاشرہ بن جائے گا. تو یہ حقوق معنوی ہے. بس عزیزان محترم, یہ تیسری شرط ہے. اور چوتھی شرط مولا فرماتے ہیں والرابع ان تعمد الى كل فریضة علیک ضیعتها فتودی حقها. دیکھو چوتھی شرط یہ ہے, اگر تم پر کوئی فریضہ, کوئی واجب, نمازیں چھوٹ گئی, روزے چھوٹ گئے, کوئی واجب جو آپ پر جو چیز فرض تھی آپ نے ترک کر دیا, پہلے اس کو ادا کرو. جو آپ سے ضائع ہو گئی تو فتوت اس کو ادا کرو, اس کے حق کو ادا کرو. پھر اس کے بعد نمازیں چھوٹ گئی, پروردگار اب نمازی بن گیا, نہیں, پرانی نمازوں کا بھی حساب کرنا ہے. پرانی نمازیں کم سے کم اب سخت نہیں ہے, قوا مزمحل ہو گئے, اب ہاتھوں میں راشا آ گیا, روزانہ کی نماز ہی نہیں پڑھ پا رہا ہوں. گزشتہ کم سے کم اس کا بڑے بیٹے کو وصیت کرے, اگر آپ کے پاس جائیداد ہے اس کے لیے پہلے سے حساب کتاب کر دے. ہم لوگ پیسہ رکھ کے مر جاتے ہیں. عزیزان محترم, ہر انسان کو ایک سلس, ایک سیوم میں وصیتیں اپنے لیے کرنے کا حق ہے. تو کیوں نہیں اس حق کو اپنائیں؟ ایک سلس مخصوص کر دیجئے. آج یا ایام اعظامیہ جو ہندوستان میں رونقیں ہیں نا, بہت سے دیہاتوں میں, بہت سے شہروں میں, یہ بزرگوں نے وقت زمینیں کر دی ہیں. ہم لڑ رہے ہیں, انہوں نے صدق نیت سے وقف زمینیں کر دی. حسین کا غم ہو, اس سے جو آمدنی آئے گی. تو یہ چوتھی شرط تھی. اب پانچویں شرط بہت عجیب شرط ہے, یہ پانچویں اور چھٹی شرط. اللہ اکبر. بلکہ یہ شارحین نہج البلاغہ نے چوتھی اور پانچویں اور چھٹی کو کہا متمم شرائط ہے, یعنی گویا
बात की अहमियत को समझाने के लिए। क्या है? अंतामिदा इलल्लहमिल्लज़ी नबता अला सुहते फतुजीबहु बिल अहजान हत्ता तुलसिकल जिल्दा बिल अज़्म। अल्लाहु अकबर। व यंशाउ बैनहुमा लहमुन जदीद। मौला फरमाते हैं, जो तुमने हराम चीजों से, ऐशो इशरत की जिंदगी से, हराम माल खाकर जो तुमने बॉडी बनाई है ना, उसको गमो अंदू में घुला दो। जो बॉडी बना दी है ना आपने हराम खाकर, गैरों का माल खाकर, अपने आप को मोटा ताजा कर लिया, कहा इसको घुला दो, इसको पिघला दो। लेकिन किस हद तक पिघला दे यह हमारे इख्तियार में नहीं है, मगर मौला कायदे तगलीब यानी मतलब ये कि ये एक लिहाज से इंतहा बता रहे मौला, अगर इस पिघलाने में तुम्हारी चमड़ी अगर हड्डी से मिल भी जाए, इस हद तक भी। अलबत्ता ये हमारे हाथ में नहीं है। शायरी ने नहजुल बलागा ने कहा कि यानी जो हराम से तुम्हारे बदन पर गोश्त उगा है, हुस्नो मलाल, अल्लाह की बारगाह में तौबा करते उसको खुला दो। बशर हाफी ने क्या किया? जब मरा तो बिल्कुल लकड़ी की तरह हो गया था। अतिब्बा ने कहा याद खुदा में, खौफ खुदा में इसका दिल पिघल गया है। ये 5वीं शर्त। 6ठी शर्त, अंतुजीखल जिस्म आलमत्ताते कमा अज़क़तहु हलावतल मासिया। और 6ठी शर्त यह है, इस जिस्म को जो तुमने ऐशो इशरत में गुजारे, लाहुल में गुजारे, इस जिस्म को जिस तरह तूने ऐशो इशरत में गुजारे, उसी तरह इसको जायका चखाओ। इस जिस्म को जिस तरह तूने हलावत मासियत यानी गुनाह की लज्जत को हासिल किया, उसी तरह बदन को इताअत खुदा में के रंज को बर्दाश्त करो। जिस्म के जरिए तुमने जो गुनाहें अंजाम दिए, इसी जिस्म को रंजे इताअत के लिए मजबूर करो। ये 5वीं और 6ठी शर्त है। तो उसके बाद मौला फरमाते हैं, फ़इन ज़ालिका तक़ूलु अस्तग़फिरुल्लाह। जब ये हो जाए तब तुम कहना अस्तग़फिरुल्लाह, अल्लाहु अकबर। यह इस्तिग़फ़ार। अज़ीज़ान मुहतरम, तौबा के दरवाजे तो खुले हैं, जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है, कब मौत आए। हालात तो ऐसे हैं कि चलते फिरते लोग दाई अजल को लब्बैक कहते हुए दारे फानीत को अलविदा कह रहे हैं। इसीलिए दरवाजे खुले हैं, आ जाओ, तौबा करो। इमाम हुसैन का काफिला कूफे की तरफ रवादावा है। मकाम जुल हस्म पर मौला जब पहुंचे, उससे पहले क्या देखा? एक सफेद खैमा लगा है और घोड़े हैं सफेद, अरबियों नस्ल घोड़े, हथियार जमीन पर गढ़े हुए हैं। मौला ने पूछा जरा पता लगाओ ये किसका खैमा है। पता चला ये अब्दुल्ला इब्न हुर्र जाफी का खैमा है। अब्दुल्ला हुर्र जाफी जाहिरी एतबार से शिया था, कूफे का शिया था। देखिए शिया ने हैदर कर्रार के लिए भी ये दर्स है। कहा उनका एक दोस्त इमाम हुसैन के काफिले में था, अब्दुल्ला इब्न मसरूक, जो इमाम हुसैन के लिए अजान कहता था। इमाम हुसैन ने अब्दुल्ला इब्न मसरूक जाफर को बुलाया, कहा अब्दुल्ला इब्न मसरूक तुम्हारा रिश्तेदार है, जाओ उससे कहो हुसैन की नुसरत करें, हुसैन बुला रहा है। अब्दुल्ला इब्न मसरूक उसके खैमे में जाते हैं, उसको समझाते हैं, लेकिन वो पिघलता नहीं है। कहता इसीलिए तो मैं कूफा छोड़कर बाहर आया हूं, मैंने सुना कि कूफा हुसैन आने वाले हैं और जो जिन्होंने उनको दावत दी थी वो मुनहरफ हो गए, जमाना पुराशोभ हो गया है,
اگر امام حسین قیام کریں گے تو قتل کر دیے جائیں گے. اسی اندیشے سے میں کوفہ چھوڑ کر باہر آیا ہوں تاکہ امام حسین سے میری ملاقات نہ ہو. اللہ اکبر، کیسے شیعہ ہے. امام حسین کے سامنے آ کر عبداللہ ابن مسروق نے کل واقعے کو بیان کیا. پھر امام حسین بنفس نفیس چند صحابہ کو ساتھ لے کر اس کے خیمے تک جاتے ہیں. جیسے ہی عبداللہ ابن حر جعفی امام حسین کو دیکھتا ہے، استقبال کے لیے کھڑے ہو جاتا ہے، اپنی جگہ پر بٹھاتا ہے، دوزانو ہو کر کسی شاگرد کی طرح استاد کے سامنے جس طرح شاگرد بیٹھتا اس طرح بیٹھ جاتا ہے، فضائل بیان کرنے لگتا ہے. آقا، آپ کے جیسا کوئی نہیں، آپ کے خاندان کے جیسا کسی کا خاندان نہیں، آپ کی ماں کی طرح کسی کی ماں نہیں، آپ کے نانا کی طرح کسی کا نانا نہیں. فضائل کے دریا بہا رہا ہے. سنیے شورائے کرام، سنیے ذاکرین، میں اپنے آپ سے کہہ رہا ہوں، میں اپنے آپ سے کہہ رہا ہوں، کہوں پھر دوسروں کو کہوں. یہ صرف لفاظی نہیں چلنے والی ہے، عمل مانگتا ہے اسلام. حسینیت عمل مانگتی ہے، صرف لفاظی نہیں. وہ بھی شیعہ تھا، حر جعفی. امام نے کہا ٹھیک ہے، پوری بات ہو گئی. کہا تیرے سر پہ گناہوں کا بوجھ ہے، توبہ کر، میرے نصرت کے لیے آ جا، بخشا جائے گا. اس نے کہا نہیں آقا، میں مجبور ہوں. البتہ یہ بہترین تلوار آپ کے لیے ہدیہ کر رہا ہوں. یہ بہترین گھوڑا، بہت بہترین گھوڑا ہے. اگر آپ کسی کا تعاقب کریں گے تو یہ گھوڑا اس تک آپ کو لے جائے گا. جب کسی سے فرار کرو گے تو پیچھے والا سوار آپ کو کبھی نہیں پا سکتا. یہ ایسا گھوڑا ہے، عربی النسل، بہترین گھوڑا. یہ دو چیزیں ہدیہ کر رہا ہوں. امام کھڑے ہو گئے، کہا جو ہماری نصرت نہیں کر سکتا ہم اس سے ہدیہ بھی قبول نہیں کر سکتے. آج کے حسینیوں، آج کے شیعوں کے لیے درس ہے. لاکھ پیسہ خرچہ کر دیں، آپ مجلسیں کروائیں، بڑے بڑے ذاکرین کو بلوائیں، لیکن آپ حقیقت میں نصرت حسین ابن علی نہیں کر رہے ہیں. تو کیا مولا آپ کی ان چیزوں کو قبول کریں گے؟ پہلے نصرت حق، نصرت مقصد شبیر. حر جعفی کا واقعہ ہمارے لیے مثال ہے. کربلا مثالیں دے رہی ہے، قیامت تک کے لیے بتا رہی ہے. یہ حر ہے مگر کربلا کا حر. توبہ کی بات ہے، استغفار کی بات آئی تو بات کو میں حر تک کیوں نہ لے جاؤں. وہ حر جو مقام ذو حسم پر آ کر مولا کے لشکر کو روکتا ہے. دراصل حر یہ سمجھتا تھا کہ صرف مولا کو روکا جا رہا ہے حکومت تک پہنچنے سے، لیکن حر کو یہ اطلاع نہیں تھی کہ مولا کو قتل کر دیا جائے گا. آپ یہ نہ سمجھیے کہ حر قاتلان حسین میں تھا، نہیں، اس کو پتا ہی نہیں تھا. اس کا آرڈر 1000 کے سپاہی کو لے کر کوفے سے چلا. پسر سعد نے 1000 سپاہی کو دے کر حر کو بھیجا. صرف آرڈر یہ ہے کہ تم امام حسین کے ساتھ ساتھ رہو اور تمہارا کام ہے انہیں گھیر کر پسر زیاد کے حوالے کرنا ہے. بس یہی ہے. یہ نہیں معلوم تھا ان کو. وہ سوچ رہا تھا شاید بیعت لے لے، شاید مصالحہ ہو جائے، شاید حسین واپس چلے جائے، قیام نہ کرے. مگر اللہ اکبر، امام حسین نے مصمم ارادہ کر لیا کہ جان کی کوئی قیمت نہیں ہے. ذلت کی زندگی سے عزت کی ذلت کی زندگی سے عزت کی موت بہتر ہو. سمجھایا، نماز کا وقت آیا، ادھر حسین کا لشکر، ادھر حر کا لشکر، دونوں لشکروں کے درمیان امام حسین کھڑے ہو کر خطبہ دیتے ہیں. حر سے کہتے ہیں حر تو اپنی نماز پڑھ، میں اپنی نماز پڑھتا ہوں. حر نے کہا آقا نہیں، ہم سب آپ کے پیچھے نماز پڑھیں گے، ہم سب آپ کے پیچھے نماز پڑھیں گے. نماز تمام ہوئی. امام حسین جانا چاہتے تھے. ٹھیک ہے مجھے چھوڑ دے، میں اپنی راہ جاؤں گا، تو چل. کہا لجام فرض پہ ہاتھ رکھا، آپ نہیں جا سکتے. اس لیے کہ اس وقت تک ابن زیاد کا نامہ بر آ گیا تھا. حر سے کہا حر کوفہ جانے نہ دے حسین کو، کسی ایسے جنگل میں حسین کو روک لینا جو بے آب و گیا ہو. اللہ اکبر.
जैसे ही लजाम फर्श पे हाथ रखा, इमाम हुसैन ने फरमाया सकलत का उम्मू का, तेरी मां तेरे मातम में बैठे। हाँ आजादारो, आज चौथी मुहर्रम है ना, बस ये आखिरी दिन है, कल से फिर बनी हाशिम के जवानों का तज़किरा होगा। हुर को लेकर हुसैन करबला तक आए। हुर है, हुसैन का लश्कर है। दूसरी मुहर्रम को हुसैन वारिद करबला होते हैं। चौथी मुहर्रम को खैमे फुरात के किनारे से हटा दिए गए। शबे आशूर आती है, अल्लाह अकबर, पुरसा दीजिए आजादारो। हुर मेहमाने हुसैन हैं। जब आप करबला जाएंगे इंशाअल्लाह परवरदिगार, जितने इस वक्त मेरी इस मजलिस को सुन रहे हैं, सब हाथों को उठाकर दुआ करें, परवरदिगार जल्द से जल्द हमें करबला पहुंचा दे, मारिफत के साथ वो इमाम की जियारत करना हमें नसीब फरमा। जब करबला जाएंगे तो दो ऐसे रोजे हैं जो अलग है, जो दो अलग खबरें हैं। एक हुर का मजार है जो करबला से तकरीबन 7 किलोमीटर पर है, 6 या 7 किलोमीटर पर। एक हबीब का मजार है जो कुब्बे हुसैन इब्ने अली में है, मगर अलग है। ये खुसूसी मेहमान थे हुसैन। हुर का नामो निशान ना होता, लश्कर यजीद में हजारों की तादाद थी, मगर क्या किसी की खबर का कोई निशानी है? मगर अल्लाह अकबर, एक रात का सफर उधर से इधर किया। आज हुर की निशानी है। जो हुसैन का जायर बनता है ना, वो हुर का जायर जरूर बनता है। हुर की कब्र पर एक जुमला लिखा हुआ है, अस्सलामु अलैका या मन नकस बैअतल यजीद, सलाम होए हुर तुझ पर, तूने यजीद की बैअत की जंजीरों को तोड़कर आजाद हो गया। तो हुसैन की खिदमत में आ गया। तभी तो हुसैन ने कहा था, तेरी मां ने क्या खूब नाम रखा, अंतल हुर्र फिद दुनिया वल आखिरा, तो दुनिया में भी आजाद हो गया लश्कर अजीज से, तो आखिरत में आजाद है अजाब इलाही से। बहुत खूब नाम रखा। हुसैन ने अजब अंदाज से दोनों बातों को पेश किया। जब उधर था हुर, तब इमाम ने कहा तेरी मां तेरे मातम में बैठे। जब उधर से इधर आया तो मौला ने फरमाया तेरी मां ने तेरा क्या खूब नाम रखा। हुर शबे आशूर, इधर से उधर टहल रहा है, उधर से इधर टहल रहा है। अल अतश की सदाएं उसे मजबूर कर रही है। अल्लाह अकबर, कैसी प्यास थी करबला में। प्यास का आलम यह था। इमाम हुसैन जब मदीने से चले तो कुछ ऊंट मशकीजों के लिए मखसूस कर दिए थे। इतने मशकीजे जमा हो गए थे। कूफे से आया हुआ हुर का लश्कर प्यासा हो गया, मगर हुसैन के पास पानी था। हुसैन बहुत दूर से आ रहे हैं, मक्के से आ रहे हैं। हुर का लश्कर प्यासा हो गया। हुर के लश्कर का एक सिपाही का बयान है, तलहान या ताहान उसका नाम है। वो कहता है कि इतना प्यासा था कि मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा था, घोड़े पर बैठा था। इमाम ने इशारा किया पानी पी ले। मुझ में इतनी ताकत नहीं थी कि इमाम को जवाब दो। इमाम समझ गए, मशकीज़े आब लेकर खुद हाजिर हो गए। कहा पी ले। इतनी भी ताकत नहीं थी कि मैं घोड़े से उतरता। इमाम ने मशकीज़े का दहाना खोला और मुझे पानी पिलाया। हाय मेरा प्यासा हुसैन, और घोड़े को पानी पिलाता है। हुर को यह सब याद है। इसीलिए जब शबे आशूर क़याम हुसैन इब्ने अली से आला तश की सदाएं बुलंद हो रही थी, हुर कांप रहा था। हुर का एक गुलाम था कुर्रा, वो बार बार हुर को देख रहा था। एक दोस्त करीब आकर कहता है, ऐ हुर तुझे आज क्या हो गया, ये तेरा बदन लर्ज़बांदाम क्यों है? जब भी कोई मुझसे पूछता तेरे नजर में अरब में पहलवान कौन है, तो मैं तेरा नाम लेता था। आज तुझे क्या हो गया? हुर खामोश हो गया। कुर्रा को बुलाया, कहा तूने अपने घोड़े को पानी पिला ले, प्यासा तो नहीं है तेरा घोड़ा? उसने कहा नहीं, मेरा घोड़ा प्यासा नहीं। सुन उधर क़याम हुसैनी से जो आवाजें आ रही, आला आतश
اتنے پیاسے ہیں بچے حسین کے. میں عرض کر رہا تھا اتنے مشکیزیں لائے تھے حسین, کربلا تک الگ خیمہ نصب کرنا پڑا, مگر جو منظر حسین ابن علی نے شب عاشور دیکھا مولا کسی کو نہ دکھائے. اللہ اکبر, حسین نے دیکھا چھوٹے چھوٹے بچے شب عاشور مشکیزوں کو گلے سے لگا کر زمین کربلا پر کروٹیں لے رہے تھے. آزادارو, ہر ادھر سے ادھر آیا, ساتھ میں غلام بھی آیا اور اس کے بعد بیٹا بھی آیا. صبح عاشور جب آیا حسین نے غور سے دیکھا ہر آ رہا ہے. عباس جاؤ میرا مہمان آ رہا ہے, علی اکبر جاؤ مہمان آ رہا ہے. عزادارو, اسی لیے تو ہم کہتے ہیں جب کوئی مہمان کربلا میں آتا ہے حسین استقبال کے لیے جاتے ہیں. دو مہمان عظیم تھے, ایک حبیب تھے ایک حر تھے. ہم بھی کربلا جاتے ہوئے اسی تصور سے جاتے, آقا ہم حبیب کی طرح نہیں حر کی طرح گنہگار آ رہے ہیں, ہمیں بخش دیجئے آقا, ہمیں اپنے دامن میں جگہ دیجئے آقا. آزادارو, حر آیا. حر جیسے ہی خدمت میں آیا اس کے بعد سر رکھ کے کہا, آقا کیا میری خطا معاف ہو سکتی ہے؟ حسین نے اس کو اٹھایا, کلیجے سے لگا کر کہا, تجھے میرا خدا معاف کیا, رسول نے معاف کیا, میں نے بھی معاف کیا, مگر حر میں شرمندہ ہوں. جو بھی میرے پاس مہمان آتا ہے میں اس کی پذیرائی کرتا ہوں, مہمان نوازی کرتا ہوں, مگر آج مہمان نوازی کے لیے تیرے آقا کے پاس پانی بھی نہیں ہے. حر شرمندہ ہوتا ہے, آقا اس کا ذمہ دار میں ہی تو ہوں. عزادارو, ایک مرتبہ حر اجازت لیتا ہے, آقا میں پہلا انسان تھا جس نے آپ کے راستے کو روکا, میں چاہتا ہوں کہ میں پہلا حملہ کروں, میں اور اس سے پہلے چاہتا ہوں بیٹے کو خون میں غلطہ دیکھوں. حسین نے کہا, ابھی تو تم آئے ہو حر, میں تجھے ابھی کیسے اجازت دے دوں. مگر جب اصرار بڑھا اس نے کہا, آقا اب یہ سر میرے بدن پر گرا ہے, مجھے اجازت دیجئے, پہلے بیٹے کو غلطہ دیکھنا چاہتا ہوں. جب اجازت ملی حر کا بیٹا گیا, لشکر شام پر حملہ ور ہوا. لڑتے لڑتے ایک مرتبہ زین سے زمین پر آتے ہوئے آواز دی, آقا حسین میرا آخری سلام قبول کر لیجئے. جیسے ہی حسین نے پسرے حر کی آواز کو سنی حسین گئے, ایک مرتبہ حر کے بیٹے کو اپنے زانوں پر لیا. ارے جوان بیٹا ایڑیاں رگڑ رہا تھا, سانسیں اکھڑ رہی تھی, حر دوڑا آ رہا ہے. حسین نے ایک مرتبہ حر کی جانب نگاہ کی. سن سکو گے عزادارو, ایک مرتبہ حسین نے حر کو روک دیا, کہا حر نا, میں نے سنا کہ جوان کا دم بڑی مشکل سے نکلتا ہے, میں کہوں گا آقا آج آپ نے حر کو اس کے بیٹے کے پاس آنے سے روک دیا, مگر ابھی تھوڑی دیر بعد جب علی اکبر ایڑیاں رگڑے گا کون ہوگا جو آپ کو سنبھالے گا؟